अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, शेरवानी के पाकिस्तान में एक दफ़ा से फिर आपको कहेंगे खुश आमदीद। नाज़रीन, मैं आपको मुख्तलिफ़ जगह के मुख्तलिफ़ शहरों के जो तारीख़ी विरसे हैं उनसे मुतारिफ़ करवाता हूँ। और आज फिर मैं एक जगह ऐसी मौजूद हूँ जो तकरीबन मुझे जो उसकी हिस्ट्री पता लगा है वो तकरीबन 1000 साल पुरानी है। हिंदुओं का एक मजहबी त्यौहार भी यहाँ पर होता था, बहुत सारे हिंदू भी यहाँ रहते थे। मैं इस वक्त सरगोदा की तहसील भेरा में मौजूद हूँ। अस्सलाम वालेकुम, मैं हूँ सामा खान शेरवानी और आप देख रहे हैं शेरवानी का पाकिस्तान। जी तो नाज़रीन, मैं आपको जो बता रहा था कि 1000 साल पुरानी हिंदुओं की तारीख़, और यहाँ पर मेला भी लगता था। और मैं जो चीज़ आपको दिखाने जा रहा हूँ वो यकीनन आपने देख ली होगी, ये है शिवलिंग। हिंदुओं के जो मज़हब है उसमें शिवलिंग को एक ख़ास मकाम हासिल है, शिव देवता की निशानी है और इसकी पूजा की जाती है। अगर मैंने जो वीडियोस देखी हैं, जो मुझे इसके बारे में मालूम है कि इसके ऊपर दूध के चढ़ावे भी चढ़ाए जाते हैं, और इसके ऊपर फूल भी डाले जाते हैं और इसकी इबादत भी की जाती है। मैं आपको दूसरी साइड पे दिखाऊं कि जब इस पे दूध डाला जाता था तो दूध निकल के दूसरी साइड पे आता था। ये तकरीबन 1000 साल पुरानी जगह है और इसके बारे में किसी को मालूम नहीं है। हम एक्सक्लूसिव ये चीज़ लेके आए हैं अपने हिंदू और मुसलमान दोस्तों के लिए। ये सरगोदा की तहसील है भेरा, और भेरा के मज़ाफ़ात में ये शिवलिंग की अभी जो बाक़ियात हैं वो मौजूद हैं। अच्छा, आप मेरे बाएं जानिब देख सकते हैं, ये बुज़ुर्ग हैं जो सैयद कायम अली शाह के नाम से जाने जाते हैं। और इनका जो वसाल हुआ, मतलब जो ये वफ़ात पाई इन्होंने 1500 ईस्वी में, मतलब तकरीबन 425 साल हो गए हैं इनका जो वसाल हुआ है। ये दरबार भी कायम है और यहाँ पर लोग आते हैं, दुआएं मांगते हैं, मन्नतें मांगते हैं। कहने का मकसद ये है कि आप मेरी दाएं जानिब देख सकते हैं शिवलिंग, और मेरे बाएं जानिब देख सकते हैं दरबार। मतलब उस टाइम भाईचारा इतना ज़्यादा था कि मुसलमान और हिंदू आपस में भाइयों की तरह रहते थे। आपसी जो थे उनके इक़्तिदार एक जैसे थे, उनकी रवायात एक जैसी थी, उनके अंदर भाईचारा बहुत ज़्यादा मौजूद था। इसकी दोनों मिसालें मेरे दाएं और बाएं जानिब मौजूद हैं। लेकिन अब ये बरादराना ताल्लुकात, अब ये भाईचारा हमें कहीं नज़र नहीं आता, जो आजकल के दौर की अशद ज़रूरत है।
جی تو ناظرین، میں نے آپ کو دکھایا شیولنگ دکھایا، ساتھ ہی دربار دکھایا، بھائی چارے کی عمدہ مثال دکھائی۔ میرے پیچھے جو آپ سیڑھیاں دیکھ رہے ہیں یہ ایک عمارت ہے۔ جب یہاں پر میلہ لگا کرتا تھا، یہاں پر دور دور سے ہندو یا مسلمان آتے تھے، تو 1000 سال پرانی میں بات کر رہا ہوں، تو یہاں پر اس عمارت میں لوگوں کو ٹھہرایا جاتا تھا۔ 1000 سال پرانی اس جگہ کی ہسٹری ہے، لوگ آتے تھے۔ اور میں نے لوگوں سے پوچھا یہاں پر جو آس پاس کے لوگ تھے کہ یہاں شیولنگ ہے اور شیولنگ کی عبادت کے لیے کوئی آتا ہے۔ انہوں نے مجھے بتایا کہ آج سے کچھ سال پہلے ہندو آیا کرتے تھے یہاں پر عبادت کے لیے، صفائی وغیرہ کیا کرتے تھے، لیکن اب بہت ٹائم گزر گیا، یہاں پر کوئی ہندو نہیں آیا، اور اس طرح کی تاریخی چیزیں ہیں جو حکومتی توجہ کی منتظر ہیں۔ تو ناظرین، یہ میں آپ کو لے کے جا رہا ہوں جو دربار اور شیولنگ سے ملحقہ جو میں نے عمارت آپ کو بتائی، یہ وہ سیڑھیاں اوپر جا رہی ہیں اور جہاں پر لوگ مذہبی رسومات کے لیے 1000 سال پہلے آیا کرتے تھے، یہاں سٹے کیا کرتے تھے۔ یہ دیکھیں، اگر میں آپ کو قریب سے دکھا سکوں تو یہ باریک اینٹ، یہ ساری چونے کی اور اس میں گارا مکس کیا گیا تھا، اور اتنی مضبوط ہے کہ یہ ابھی تک 1000 سال تک بھی ابھی تک اسی طرح سے یہ موجود ہے۔ تو ناظرین، میں نے آپ کو شیولنگ کے بارے میں بتایا، اس کی ہسٹری مجھے جتنی معلوم تھی وہ میں نے آپ کو بتائی، اس کے ہندوؤں میں کیا مذہبی رسومات ہے اس کے بارے میں بتایا، اور ساتھ ہی دربار بتایا۔ یہ بھی بتایا کہ اس ٹائم بھائی چارہ کتنا زیادہ ہوتا تھا جو آج کل ناپید ہو چکے ہیں۔ آپ میرے جو پاؤں کے نیچے جگہ دیکھ سکتے ہیں، یہاں پر بھی سرائے موجود تھا، مہمانوں کے بیٹھنے کی، مہمانوں کے کھانے پینے کی، مہمانوں کے سونے کی جگہ موجود تھی۔ یہ وہ جگہ موجود تھی جہاں پر میلے میں لوگ آیا کرتے تھے۔ یہاں پر ایک بہت زیادہ بڑا میلہ لگتا تھا، تقریباً 1000 سال پرانا۔ اور یہ پیچھے جو درخت آپ دیکھ سکتے ہیں، کھجوروں کے درخت، یہ بھی تقریباً اتنے ہی زیادہ پرانے ہیں جتنے زیادہ شیولنگ ہے۔ پہلے یہاں پر ہندو لوگ آیا کرتے تھے عبادت کے لیے کچھ سال پہلے، لیکن اب انہوں نے بھی آنا بند کر دیا ہے۔ آخر میں جو چیز کہنا چاہتا ہوں وہ یہ چیز کہنا چاہتا ہوں کہ بہت ہو گئی نفرتیں، اب محبت بانٹنے کا ٹائم ہے۔ نفرت ہم نسل در نسل اگلی نسل کو منتقل کر رہے ہیں جو بہت زیادہ بری ہے۔ دنیا کہاں سے کہاں پہنچ گئی اور ابھی تک ہم انہی نفرتوں کو بانٹ رہے ہیں۔ تو اب یہ موقع ہے کہ ہم نفرتوں کو بھلا کر پیار محبت بانٹیں۔ شیروانی کے پاکستان سے اسامہ خان شیروانی کو دیجیے اجازت۔ اللہ حافظ۔